नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। शहर इक़्तिदार से बराह रास्त मैं हूँ इब्राहिम राजा और आज हम आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के सबसे बड़े और सबसे अहम फैसले के मुतल्लिक एक ब्रेकिंग न्यूज़ से आगाह करते हैं। इसी फैसले का अब इमरान खान साहब जो पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर हैं उनसे इस फैसले का क्या ताल्लुक़ है। असद उमर और पीटीआई के 3 रहनुमाओं ने दोबारा से पीटीआई को ज्वाइन करने का फैसला क्यों किया। जीएचक्यू में हवाओं का रुख अचानक कैसे बदल गया। एक आला तरीन जनरल के मुतलिक किस नोयत की एक इंतहाई हसास खबर आई है। इस खबर के 2 नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं। इसी खबर से आपको ये पता चलेगा कि पाकिस्तान के ताकतवर हलकों में यानी जीएचक्यू में इस वक्त क्या चल रहा है। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के केस में अब से 10 मिनट पहले क्या अहम तरीन और सबसे बड़ा फैसला सामने आ गया है। शाहिद खाकान अब्बासी ने नून लीग को अचानक क्या सबसे बड़ा झटका दे दिया। इमरान खान साहब के हक में गवाही देने के लिए शाहिद खाकान अब्बासी अचानक क्यों सामने आ गए। नून लीग के किन 3 बड़े रहनुमाओं ने अब पार्टी छोड़ने का बाकायदा फैसला कर लिया है। इसी पूरी सिचुएशन में जनाब फैज़ हमीद के मुतल्लिक क्या हसास तरीन इतला सामने आ गई। जनाब फैज़ को अब खुद क्यों अचानक सामने आना पड़ा। लंदन में नवाज शरीफ की रिहाइशगाह से एक तबाहकुन नोयत की वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्यों वायरल है। समी इब्राहिम साहब की बाजियाबी अचानक किस मकाम से हुई और इमरान रियाज खान साहब के मुतल्लिक अब क्या इंतहाई तशवीशनाक नोयत की इतला आई है। अफ़गानिस्तान से एक मोबाइल नंबर की कहानी क्या है। एक आला तरीन कोर कमांडर के मुतल्लिक किस नेचर की सेंसिटिव स्टोरी सामने आ गई है और इमरान खान साहब ने जिनके खिलाफ पाकिस्तान का पूरा निज़ाम काम कर रहा है अब उन्होंने तने तनहा इस पूरे निज़ाम को क्या बहुत बड़ा सरप्राइज़ दे दिया है। इसकी अंदरूनी कहानी भी मुख्तसरन आपको सुनाते हैं। सबसे पहले आपको इमरान रियाज खान साहब के मुतल्लिक इंतहाई एक तशवीशनाक इतला से आगाह करते हैं। इमरान रियाज खान साहब को अगवा किए हुए 20 दिन गुजर चुके हैं और अब उनके अगवा के मुतल्लिक एक नई वीडियो सामने आ गई है। लेकिन आज के दिन में इमरान रियाज खान साहब और अफ़गानिस्तान के एक मोबाइल नंबर के मुतल्लिक एक इंतहाई तशवीशनाक नोयत की इतला आई है और अदालत में वो कुछ हो गया जो कोई सोच नहीं सकता था कि आज के दिन में अदालत ने अफ़गानिस्तान के एक नंबर, अफ़गानिस्तान की एक लोकेशन के मुतल्लिक और इमरान रियाज खान साहब के मुतल्लिक इतनी हसास नोयत की इतला आ सकती है। तो मामला यह है कि लाहौर हाई कोर्ट ने आज इमरान रियाज खान साहब को हर सूरत में बाजियाब करके अदालत में पेश करने का हुक्म दिया था। इस दौरान अदालत में 2 नई वीडियोस भी चलाई गईं। अब इनमें से एक वीडियो उस वक्त की है जब इमरान रियाज खान साहब को सियालकोट से आधी रात को गिरफ्तार किया गया। उसके बाद उन्हें थाना सदर में रखा गया। इमरान रियाज खान साहब को उसके बाद जेल मुंतकिल किया गया और जब उन्हें जेल से रिहा किया गया तो अब एक फुटेज सामने आई है। इस फुटेज में एक शख्स को और एक गाड़ी को देखा जा सकता है। इमरान रियाज खान साहब जब जेल से बाहर निकले तो उन्हें इस गाड़ी में बिठाया गया और ये शख्स और इसके 2 साथी इमरान रियाज खान साहब को अपने साथ लेकर चले गए। ये इस फुटेज में वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। उसके बाद अदालत के अंदर जो दूसरी वीडियो चलाई गई ये असल में इमरान रियाज खान साहब के घर पर छापे की फुटेज है और इन दोनों वीडियो से पहले मरले में अदालत के अंदर ये इस्टेब्लिश किया गया, अदालत के अंदर ये साबित कर दिया गया कि इमरान रियाज खान साहब कहीं खुद रपोश नहीं हुए बल्कि उन्हें बाकायदा अगवा किया गया या आप ये कह सकते हैं कि उन्हें किसी नामालूम एफआईआर में गिरफ्तार किया गया। लेकिन उसके बाद अदालत के अंदर एक इंतहाई तशवीशनाक नोयत का इंकशाफ अफ़गानिस्तान की एक लोकेशन के मुतल्लिक हो गया। इसी वजह से अब ये एक इंतहाई हसास नोयत की खबर बन गई। अब इस समाअत के दौरान आईजी पंजाब और इसी तरह वजारत दिफा के जो लीगल एडवाइज़र हैं वो अदालत में पेश हुए और इस दौरान फिर आईजी ने एक हैरानकुन इंतहाई हैरत अंगेज़ इंकशाफ कर दिया
اور یہ کہا کہ بہت سی باتیں ایسی ہیں جو ہم عدالت کے سامنے نہیں بتا سکتے، اس کیس کی سماعت بند کمرے میں کی جائے۔ اس کے بعد عدالت نے یہ کہا کہ چلیں اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بہت سی باتیں بہت حساس ہیں تو بند کمرے میں اگر اس کی سماعت کرنی ہے تو ہم اس کی چیمبر میں سماعت کریں گے۔ لیکن اس کے بعد جب سماعت شروع ہوئی تو پھر افغانستان کے ایک موبائل نمبر کے متعلق اور افغانستان کی ایک لوکیشن کے متعلق سب سے تشویشناک نوعیت کی خبر آ گئی اور سب سے تشویشناک نوعیت کا انکشاف ہو گیا۔ اب اس سماعت کے دوران افغانستان کے ایک موبائل نمبر کے متعلق بات کی گئی، اس پر بہت سے سوالات کھڑے ہوئے۔ اس کے بعد مبینہ طور پر آئی جی نے عدالت میں یہ موقف اپنا لیا کہ ہو سکتا ہے کہ عمران ریاض خان صاحب اپنے دوستوں کے ساتھ افغانستان چلے گئے ہوں، یعنی اس وقت پاکستان کے تمام قانون نافذ کرنے والے ادارے اس بات سے انکاری ہیں کہ عمران ریاض خان صاحب کوئی ان کی کسٹڈی میں ہیں۔ اس لیے اب یہ ایک نیا شوشہ چھوڑا گیا ہے کہ عمران ریاض خان صاحب ہو سکتا ہے کہ خود افغانستان چلے گئے ہوں۔ لیکن اس کے بعد عمران ریاض خان صاحب کے وکیل نے بھی ایک انتہائی اہم نقطہ اٹھا دیا، اور عمران ریاض خان صاحب کے جو وکیل ہیں میاں علی اشفاق، انہوں نے یہ کہا کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا بڑا واضح حکم ہے کہ پاکستان کے تمام ریاستی اور دفاعی ادارے عمران ریاض خان صاحب کی بازیابی ممکن بنائیں، جذبات کے بجائے اس وقت ہوش سے کام لینا چاہیے۔ دوسری جانب سمیع ابراہیم صاحب کے متعلق یہ ایک مثبت خبر آئی ہے کہ وہ گھر آ گئے ہیں، اور اب اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ عمران ریاض خان صاحب بھی جلد بخیریت گھر آئیں۔ لیکن یہاں پر ایک حاضر سروس اعلیٰ کور کمانڈر کے متعلق آپ کو سب سے اہم اور سب سے بڑی خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب جنرل فیض حمید آج کے دن میں اچانک خود سامنے آ گئے، اور اس کے بعد انہیں ایک بہت بڑا انکشاف کرنا پڑا۔ اس حوالے سے ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر پاکستان کے سب سے بڑے نیوز چینل پر بریکنگ نیوز کے طور پر نشر ہوئی ہے۔ اس خبر کے دو نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب جنرل فیض حمید کے متعلق ایک ویڈیو سامنے آئی ہے۔ اس ویڈیو کے 3 حصے ہیں۔ اس ویڈیو کے پہلے حصے میں یہ الزام لگایا گیا کہ جنرل فیض حمید نے مبینہ طور پر 5 ارب روپے کی رشوت وصول کی۔ اس ویڈیو کا جو دوسرا حصہ ہے اس میں یہ الزام لگایا گیا کہ جنرل فیض حمید نے یہ جو 5 ارب روپے ہیں، یہ 190 ملین پاؤنڈ کی رقم جو برطانیہ میں این سی اے اور حکومت پاکستان کی ڈیل کے تحت ریاست پاکستان کو ملے تھے، اس میں سے یہ 5 ارب روپے جنرل فیض حمید نے لیے۔ اس کے بعد اس ویڈیو کا جو تیسرا حصہ ہے اس میں یہ الزام لگایا گیا کہ جنرل فیض حمید نے اس وقت وفاقی کابینہ کے ہر وزیر کو ذاتی حیثیت میں فون کیا اور یہ کہا کہ وفاقی کابینہ کو ہر صورت میں اس ڈیل کی منظوری دینی ہے، اور ذاتی مقاصد کے لیے انہوں نے وفاقی کابینہ سے اس ڈیل کی منظوری لی۔ اس ویڈیو کے چوتھے حصے میں یہ الزام لگایا گیا کہ جب شہزاد اکبر کا نام نو فلائی لسٹ میں تھا، جب ان کے بیرون ملک جانے پر پابندی تھی، تو اس وقت جنرل فیض حمید نے شہزاد اکبر کو پاکستان سے باہر لے جانے میں اور ان کے باہر جانے میں مدد کی۔ حالانکہ یہاں پر حقیقت یہ ہے کہ شہزاد اکبر کا نام نو فلائی لسٹ سے باقاعدہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نکالا تھا۔ اب اس کے بعد اس ویڈیو کے آخری حصے میں جنرل فیض حمید پر یہ الزام لگایا گیا کہ جب ملک معاشی بحران کا سامنا کر رہا تھا، اس وقت انہوں نے وفاقی کابینہ کو مجبور کیا کہ وفاقی کابینہ ان کے آبائی علاقے چکوال میں سوئی گیس کی منظوری دے۔ اور اسی ویڈیو میں 5واں الزام یہ لگایا گیا کہ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کی رقم تھی، اس میں سے 1 ارب روپے شہزاد اکبر نے وصول کیے اور وہ برطانیہ میں 7 سٹار ہوٹل میں رہے۔ اب یہ جو الزامات لگائے گئے، ان کے بعد جنرل فیض حمید کو خود سامنے آنا پڑا، کیونکہ اس سے پہلے 3 کرداروں کے ذریعے جنرل فیض حمید پر ایک وار کروایا گیا تھا جب ان پر نیب میں ایک ریفرنس دائر کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اس وقت جب مریم نواز ان کے خلاف کیمپین کر رہی تھیں۔ لیکن اب اس پوری سچویشن میں جنرل فیض حمید خود سامنے آئے، اور یہ جو الزامات تھے جو جنرل فیض حمید پر لگائے گئے، یہ الزامات لگائے گئے فیصل واؤڈا کی جانب سے۔ لیکن اس پوری سچویشن میں جنرل فیض حمید نے اب اپنے خاندانی ذرائع سے
یہ خبر بھجوائی ہے کہ ان پر فیصل واؤڈا نے یہ جو 5 ارب روپے کی مبینہ کرپشن کے الزامات لگائے، یہ جو سوئی گیس کی اسکیم کے الزامات لگائے، یہ تمام الزامات جھوٹ کا پلندہ ہیں۔ جناب فیض عبید نے اپنے خاندانی ذرائع کے حوالے سے یہ بتایا کہ ان الزامات میں 1% بھی سچائی نہیں ہے اور وہ ان الزامات پر قانونی کارروائی بھی کر سکتے ہیں۔ یہ خبر جنگ اخبار اور دا نیوز میں آج کے دن میں شائع ہوئی، لیکن یہاں پر ایک اعلیٰ ترین حاضر سروس کور کمانڈر کے متعلق آپ کو ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ یہ خبر اس وقت آئی جب شاہد خاقان عباسی عمران خان صاحب کے حق میں اچانک گواہ بن کر سامنے آ گئے، اور مریم نواز شریف خاندان کے لیے سب سے بڑا جھٹکا اور آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز آ گئی کہ شاہد خاقان عباسی نے عمران خان صاحب کے حق میں گواہی دے دی۔ اس خبر کے 2 نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ مریم نواز کو جب پارٹی کا سینئر نائب صدر بنایا گیا تو اس پر شاہد خاقان عباسی نے تحفظات ظاہر کیے تھے۔ اس کے بعد سے شاہد خاقان عباسی کو عملی طور پر نون لیگ میں کھڈے لائن لگا دیا گیا ہے، کیونکہ شریف خاندان پارٹی کے لیے قربانیاں دینے والوں کے نہیں بلکہ ذاتی وفاداری کو ترجیح دیتا ہے۔ اب اس پوری سچویشن میں شاہد خاقان عباسی آج کے دن میں کیمروں کے سامنے آئے اور انہوں نے یہ الفاظ بولے، نیب کو فوراً بند کریں، ملک پر رحم کریں، جب تک نیب کا ادارہ رہے گا ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ لیکن اس کے بعد انہوں نے شریف خاندان کو سب سے بڑا جھٹکا دے دیا اور عمران خان صاحب کے حق میں گواہی دے دی۔ اب شاہد خاقان عباسی نے یہ کہا کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور پارلیمنٹ کو آئین کے تحت کام کرنا چاہیے، تمام ادارے ذمہ داری سے کام کریں تبھی ملک چلے گا۔ عدالتوں میں صرف سیاستدان آ رہے ہیں، جھوٹے مقدمات چلائے جا رہے ہیں، عوام کو یہ حکومت ریلیف دے ورنہ ملک نہیں چلے گا۔ یعنی شاہد خاقان عباسی نے عملی طور پر شریف خاندان سے کیمروں کے سامنے کھلی بغاوت کر دی۔ لیکن یہاں پر پی ٹی آئی لیڈر خدیجہ شاہ کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ خدیجہ شاہ سابق آرمی چیف جنرل آصف نواز کی نواسی ہیں، ان پر کور کمانڈر ہاؤس لاہور پر احتجاج کا الزام تھا۔ خدیجہ شاہ نے خود گرفتاری دی تھی اور گرفتاری کے بعد انہیں 7 دن کے لیے جیل بھیجا گیا تھا۔ اس کے بعد جیل میں ان کی طبیعت کی خرابی کی تصدیق بھی کی گئی، اور دوسری جانب پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے اور عمران خان صاحب نے یہ الزام بھی لگایا کہ جیل میں پی ٹی آئی کی جو خواتین ہیں ان کے ساتھ مبینہ طور پر بدسلوکی یا مبینہ طور پر زیادتی کی گئی ہے، اور پھر ایک ٹرینڈ بھی چلایا گیا ٹویٹر پر کہ قوم کی بیٹیاں غیر محفوظ۔ اب اس پوری سچویشن میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو 6 خواتین جیلوں میں قید تھیں ان کی شناخت پریڈ کا عمل اب تک مکمل نہیں کیا گیا، جبکہ خدیجہ شاہ جن کے میڈیکل کے لیے ایک درخواست دی گئی تھی، اس درخواست کو ایک مرتبہ پھر مسترد کر دیا گیا۔ اب اس پر بھی پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے بڑے سوالات اٹھائے ہیں۔ لیکن یہاں پر عمران خان صاحب کی گرفتاری کے کیس میں سب سے بڑا اور سب سے اہم نوعیت کا فیصلہ آ گیا ہے۔ اس فیصلے کے 2 نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب پر دہشت گردی کے 3 بوگس ترین جو مقدمات تھے ان کی سماعت ہوئی۔ ان میں ایک کیس ذل شاہ کی شہادت کا بھی تھا۔ اب عمران خان صاحب کو کسی بھی ایک بوگس کیس میں گرفتار کرنے کا جو پلان ہے یہ فائنلائز کیا جا چکا ہے۔ اسی پوری سچویشن میں عمران خان صاحب خود لاہور ہائی کورٹ پہنچے، اور اب لاہور ہائی کورٹ کا ایک تحریری حکم نامہ اب سے کچھ دیر پہلے جاری کیا گیا ہے۔ اب ایک طرف تو عمران خان صاحب کے جو 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلکے تھے ان کی تصدیق کی گئی، اور دوسری جانب انسداد دہشت گردی کی عدالت نے عمران خان صاحب کے خلاف جو 3 مقدمات تھے ان میں خان صاحب کے جو ضمانتی مچلکے تھے وہ منظور کر لیے۔ لیکن یہاں پر فوجی عدالت سے عمران خان صاحب کے متعلق سب سے بڑی اور سب سے حساس نوعیت کی خبر آ گئی۔ یہ خبر ایک کور کمانڈر ہاؤس پر احتجاج سے بھی جڑی ہوئی ہے، اسی وجہ سے اب یہ سب سے حساس نوعیت کی خبر بن گئی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے ایک طرف تو کور کمانڈر ہاؤس پر جو توڑ پھوڑ کی گئی تھی اس کی کھلے الفاظ میں مذمت کی تھی۔ انہوں نے شفاف تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ کا جوڈیشل کمیشن بنانے کی درخواست بھی کی تھی، لیکن اب ایک پراسرار کردار اچانک کیمروں کے سامنے آیا اور اس کے بعد وہ کچھ ہو گیا
जिसे सुनकर आपके कानों से धुआं निकल जाएगा और आपके होश उड़ जाएंगे। अब ये एक ऐसा किरदार है जिसकी एक तबाहकुन नौयत की वीडियो वायरल है। इस वीडियो में इस किरदार को ये कहते हुए और ये आप कह लें कि सुना और देखा जा सकता है कि पाकिस्तान की फ़ौज 48 की जंग हारी, 65 की जंग हारी, 71 की जंग हारी, कारगिल की जंग हारी। हालांकि जानने वाले जानते हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज ने 65 की जंग में भी भारत को धूल चटाई और हर बड़े महाज पर अपने से 7 गुना बड़े दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर हमेशा भारत को टफ टाइम दिया। लेकिन ये जो वीडियो है ये ख्वाजा आसिफ की है, जो कि पार्लियामेंट के फ्लोर पर ये कहते पाए गए कि ये फौज दिफाई बजट मांगकर पाकिस्तानी कौम की हड्डियां निचोड़ कर खा गई है। लेकिन अब यही किरदार यानी ख्वाजा आसिफ इन्होंने मगरमच्छ के आंसू बहाए और उसके बाद उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि इमरान खान साहब ने फौजी तनसीबात की बड़ी बेहुरमती की है, इसलिए अब इमरान खान साहब के खिलाफ भी हम आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई करेंगे। आप अंदाज़ा कर लें कि इस वक्त किस किस्म की अंधेर नगरी है। लेकिन यहाँ पर पीटीआई के 3 बड़े रहनुमाओं की पीटीआई में दोबारा शमूलियत के मुतल्लिक भी एक अहम तरीन खबर आई है। अब यह खबर उस वक्त आई जब असद उमर अचानक आज कैमरों के सामने आए। इससे पहले उन्होंने पार्टी के ओहदे छोड़ने का ऐलान तो किया था, लेकिन उन्होंने पार्टी छोड़ने से इनकार किया था। अब असद उमर ने आज के दिन में लाहौर जाना था। उनसे ये पूछा गया कि लाहौर में क्या आप इमरान खान साहब से भी मुलाकात करेंगे। इस पर असद उमर ने यह कहा कि पहले मैं दहशतगर्दी के मुकदमात से निपट लूँ, फिर आपके सवालात के जवाबात भी दूंगा। लेकिन अब असद उमर सैफुल्लाह नियाज़ी के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है, और वो खबर ये है कि ये दोनों जो लीडर्स हैं ये इमरान खान साहब को मुकम्मल एतमाद में ले चुके हैं और ये दोनों दोबारा से पीटीआई का हिस्सा बन रहे हैं। और 5 और रहनुमा ऐसे हैं जिन्होंने इमरान खान साहब को अपनी मजबूरियों से आगाह किया है और वो जल्द दोबारा पीटीआई में शामिल हो रहे हैं। और आहिस्ता आहिस्ता तमाम जाने वाले लीडर्स सिवाय उनके जिन्होंने इमरान खान साहब पर झूठे घिनौने इल्ज़ाम आयद किए, तमाम ये लीडर्स पीटीआई में वापस आएंगे। लेकिन यहाँ पर एक आला तरीन कोर कमांडर के मुतल्लिक भी इंतहाई हसास नौयत की खबर से आपको आगाह करते हैं। अब ये खबर कोर कमांडर हाउस लाहौर पर एहतजाज के मुतल्लिक है। लाहौर के कोर कमांडर हाउस पर जो एहतजाज किया गया उसके बाद लाहौर के कोर कमांडर के खिलाफ GHQ में एक इंक्वायरी शुरू की गई थी। इस इंक्वायरी में ये सवाल सामने रखा गया था कि आखिर लाहौर में मुजाहिरीन किस तरीके से कोर कमांडर हाउस में दाखिल होने में कामयाब हुए और वहाँ पर क्विक रिस्पांस फोर्स और पुलिस की सिक्योरिटी क्यों मौजूद नहीं थी। अब ये जो इंक्वायरी लाहौर के कोर कमांडर से की जा रही थी, इसके मुतल्लिक ये इत्तला आई है कि ये इंक्वायरी अब आखिरी मरहले में दाखिल हो गई। लेकिन यहाँ पर आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर के मुतल्लिक सबसे अहम और सबसे बड़ी खबर से आपको आगाह करते हैं, क्योंकि अब फौज ने एक हंगामी नौयत का बयान जारी किया है। और ये जो बयान अब आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर की जानिब से जारी किया गया है, इसके पहले हिस्से में ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए कि कुछ लोग अवाम और मुसल्लह अफवाज को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहे हैं। अवाम और मुसल्लह अफवाज के दरमियान अटूट रिश्ता है, दोनों के दरमियान खलीज पैदा करने वाले कभी कामयाब नहीं होंगे। और यहाँ हकीकत यह है कि इस वक्त PDM ये चाहती है कि इमरान खान साहब जो पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर हैं, जिनके पीछे 80% अवाम खड़े हैं, तो ये तासुर दिया जाए कि इस वक्त PTI यानी इमरान खान साहब और कोई फौजी क़यादत आमने सामने है। हालांकि इमरान खान साहब कई मरतबा कह चुके हैं कि ये फ़ौज मेरी है, अगर फ़ौज कमज़ोर होगी तो रियासत कमज़ोर हो जाएगी। लेकिन इस वक्त शहबाज शरीफ और PDM ये साजिश कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को फ़ौज से और फ़ौज को इमरान खान साहब के मुखालिफ लाने का एक तासुर बनाया जा सके। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।